लाहौर के इलाका मांगा मंडी में 12 साला बच्ची को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाने वाले दोनों मुल्जमान सीसीडी चूंग ने मुबैना पुलिस मुकाबले में पार कर दिए। इन मुल्जमान ने इस 12 साला बच्ची को न सिर्फ ज्यादती का निशाना बनाया बल्कि इसकी वीडियो और तस्वीर भी बनाई गई। जिस वाक़े का मुकदमा दर्ज किया गया, एक मुल्जिम गिरफ्तार हुआ, दूसरा बादशाह गिरफ्तार हुआ और फिर पुलिस के साथ मुबैना मुकाबले में ये दोनों मारे गए। इसकी तफसीलात है क्या, किस तरह बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाया गया था और ये मुल्जमान का ताल्लुक कहां से है और इन्होंने अपनी हवस की आग बुझाने के बाद उस बच्ची को किस तरह से डराया धमकाया, वो तमाम तफसीलात बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, लाहौर में अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि आए रोज ज्यादती, इज्तिमाई तौर पर गैंग रेप की वारदातें सामने आना शुरू हो गई हैं। लाहौर के इलाका चुंग में भी इसी तरह का एक दर्दनाक वाकया सामने आया था, जिसमें एक 18 साल लड़की को, जो नई नवेली दुल्हन थी, उसकी शौहर के आंखों के सामने उसे इज्तिमाई तौर पर ज्यादती का निशाना बनाया गया। उस वाक़े का मुकदमा दर्ज हुआ और सीसीडी पुलिस ने फौरी तौर पर हरकत में आते हुए पहले 2 मुल्जिमान को पार किया, फिर 2 रोज बाद तीसरा मुल्जिम मारा गया और फिर 6 रोज में चारों के चारों मुल्जिम जो है वो मुबैना मुकाबलों में मारे गए। लेकिन जैसे मुल्जिमान को इबरत पकड़ना चाहिए था, उन्होंने इबरत नहीं पकड़ी और एक और वाकया मंजर आम पर आ गया, जिसको हमने सबसे पहले रिपोर्ट किया कि मांगा मंडी के इलाका में एक 12 साला लड़की, जो अभी जो है वो 8th क्लास की तलबा थी, वो घर से एकेडमी के लिए निकलती है कि एकेडमी नहीं पहुंचती। उसकी वालिदा जो है वो वापस ना उसके आने पर 2 जब दोपहर के बजते हैं तो वो परेशान हो जाती है। वो इलाके में क्लिनिक चलाती है, डॉक्टर है, और वो फौरी तौर पर अपनी बेटी की तलाश के लिए उसकी एकेडमी चली जाती है। एकेडमी जाकर जब पूछती है तो वो कहते हैं कि आपकी बच्ची तो आज आई नहीं। वालिदा परेशानी के आलम में इधर उधर तलाश करने के बाद दोबारा अपने क्लिनिक आ जाती है। वो देखती है कि 3:30 बजे के दरमियान उसकी बेटी जो है वो गली में रोते हुए वापस आ रही है। वो अपनी बच्ची को फौरी तौर पर कमरे में ले जाती है, उसे पानी पिलाती है, उससे पूछती है कि तुम्हारा हाल क्या है। और बच्ची, क्योंकि उसके साथ गैंग रेप हुआ था, वो परेशानी के आलम में भी थी, उसकी हालत भी गैर हो रही थी। माँ ने फौरी तौर पर हालात वाकयात का जायजा लिया, भांपा कि इसके साथ कोई जुल्म हुआ है। उसने उसकी जुबानी जब सुनना शुरू किया तो बड़ी एक भयानक सी दास्तान सामने आई, जिसमें यह मालूम हुआ कि वो बच्ची जो है वो जब घर से, मांगा मंडी घर से निकली ही थी तो यूनियन कौंसल रोड पर जो है वो उसकी एकेडमी है, लेकिन क्लिनिक के करीब ही एक मुर्गियों वाली दुकान है, चिकन वाली दुकान है, जिसे जुबैर नामी शख्स चलाता है। उसने उस बच्ची को कहा कि आप आ जाओ और मेरी बहन को आप अपने साथ ले जाना। वो उस बच्ची को दुकान में बिठा लेता है और कहता है मेरी बहन आ रही है, उसके साथ ही चले जाना। फिर वो उसे अपने मोबाइल फोन पर टिकटॉक लगाकर, ये FIR की तहरीर भी है, उसके हाथ में मोबाइल देकर कहता है कि मैं अपनी बहन को लेके आता हूं। इस दौरान उसका दूसरा साथी आ जाता है, जिसका नाम मंजर आम पर आता है शुएब। शुएब की भी असल हकीकत सामने आ गई है। वो छांगा मांगा का रहने वाला था। जो जुबैर था वो इसी मांगा मंडी के इलाके का रिहायशी बताया जा रहा है, यूनियन कौंसल रोड का। शुएब जब आता है वो इसको उसकी गाड़ी में बिठाता है और कहता है रास्ते में से अपनी बहन को लेते हैं और आप दोनों को एकेडमी छोड़ देते हैं। इस तरह ये बच्ची को ले जाते हैं और बच्ची को एक वीराने में ले जाकर ये गाड़ी में बार बार उसे इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाते हैं। कहते हैं सबसे पहले जुबैर जो है वो मुकदमे में तहरीर करवाया गया है कि वो उसके साथ जो है ज्यादती करता है, उससे बच्ची जो है वो इनकारी होती है, उससे तशद्दुद करता है, टॉर्चर करता है और फिर जबरदस्ती उसे अपनी हवस का निशाना बनाता है। इसी तरह जो है बादशाह फिर शुएब जो है वो भी अपनी हवस का निशाना बनाता है उस 12 साल बच्ची को। बच्ची के साथ जब ये जुल्म हो रहा होता है वो गाड़ी में से ये देख सकती है सिर्फ कि आईफल टावर उससे नजर आता है। ये इसलिए मुकदमे में तहरीर करवाया गया था कि जाए वकूआ और पता लग सके कि कहां पर बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाया जा रहा है। वो इसी तरह से अपनी वालदा को वो बात बताती है। वालदा जो है वो उसे साथ लेकर पुलिस स्टेशन चली जाती है और वहां पर जाकर मुकदमा दर्ज करवा दिया जाता है। मुकदमा दर्ज होने के बाद मांगा मंडी पुलिस भी फौरी तौर पर कार्रवाई करते हुए दिखाई देती है और एक मुल्जिम जिसका नाम जुबैर है उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। जुबैर गिरफ्तार हो चुका है, शुएब की गिरफ्तारी अभी बाकी थी। तमाम तफसीलात से आपको आगाह किया गया। उसके बाद इस वाक़े को फौरी तौर पर, क्योंकि ऐसे क्राइम, गैंग रेप
اور اس طرح کی ڈکیتی اور قتل کی وارداتوں کی فوری تفتیش جو ہے وہ CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو منتقل ہو جاتی ہے، اور چونگ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ فوری اس پر حرکت میں آتا ہے، اور یہاں کے جو DSP ہیں وہ اس واقعے کو دیکھتے ہوئے اپنی ٹیم تشکیل دیتے ہیں، اور خاص طور پر جو ہے وہ اپنی ٹیم کو ان ملزمان کے حوالے سے بھجوایا جاتا ہے، جن کی فوری طور پر CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جو ہے چونگ ان ملزمان کو اپنے حراست میں لے لیتا ہے اور ان سے تفتیش کرتے ہیں۔ وہ سارے وقوعے کو بتاتے ہیں کہ اسی طرح سے جو ہے وہ وقوعہ ان دونوں درندوں نے باری باری اس 12 سالہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ پھر یہ جو تفتیشی ٹیم ہے، جو CCD کی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی ٹیم ہے، وہ ان ملزمان کو انٹیروگیشن برائے نشاندہی جائے وقوعہ پر لے کر جاتے ہیں اور مانگا منڈی کے قریب ہی روانہ ہوتے ہیں۔ تو اس کے قریب یہ ایک نہر ہے بالمقابل زیتون سٹی سکیم لاہور پہنچتے ہیں تو CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے افسران بتاتے ہیں کہ سامنے سے 3 کس جو ہے مسلح افراد وہ سامنے آ جاتے ہیں، موٹر سائیکلوں پر آتے ہیں، اور آتے ہی اور پولیس پر اندھا دھند سیدھی گولیاں برسانی شروع کر دیتے ہیں۔ جب سیدھی گولیاں برسائی جاتی ہیں تو ڈرائیور فوری طور پر گاڑی کو سائیڈ پہ کھڑا کر دیتا ہے، سرکاری گاڑی کو، اور ایک طرف گاڑی کھڑی کرنے کے بعد جب پولیس جو ہے وہ فوری طور پر نیچے لیٹ جاتی ہے، زمینوں پر لیٹ کر اپنی جانیں بچائی جاتی ہیں۔ یہ اس FIR کا متن میں آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں، جس میں یہ 2 ملزمان جو اس واردات میں ملوث تھے وہ مارے گئے۔ تو جب چھلانگے لگا کر وہ جوابی فائرنگ بھی کرتے ہیں، اکا دکا گولیاں جو ہیں وہ خود حفاظت خود اختیاری کے تحت ان کی جانب سے چلائی جاتی ہیں، لیکن ملزمان جو ہے وہ اندھا دھند فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور ان جو گرفتار ملزمان ہیں ان کو بھی وہ گولیاں جو ہے وہ لگتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو جاتے ہیں۔ باقی پولیس جو ہے وہ موجزانہ طور پر محفوظ رہتی ہے، اور اسی طرح جوابی جب کارروائی کی جاتی ہے تو ملزمان وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ سب انسپیکٹر ایک ان دونوں زخمی ملزمان کو سرکاری ہسپتال میں طبی امداد کے لیے لے کر پہنچتے ہیں، لیکن وہاں پر ڈاکٹر جو ہے وہ ان کے موت کی تصدیق کر لیتے ہیں۔ بذریعہ کنٹرول وائرلیس کنٹرول صدر جو کنٹرول ہے وہاں پر اطلاع بھی دی جاتی ہے، افسران بالا کو بھی اس سے آگاہ کیا جاتا ہے کہ یہ ایک مبینہ جو پولیس مقابلہ یہاں پر ہو رہا ہے، اور ملزمان کے ساتھیوں نے انہیں چھڑوانے کے لیے یہ فائرنگ کا تبادلہ کیا، جس کے بعد 302 یعنی قتل کی دفعہ کے تحت اس واقعے کا مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے۔ CCD کی کارروائیاں اس حوالے سے تو لوگ جو ہیں وہ بہت سراہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جو زیادتی گینگ ریپ میں ملوث ملزمان ہیں فوری طور پر پولیس CCD ان پر کارروائی کرتی ہے، اور انہیں جو ہے وہ ان کے ساتھ اکثر مقابلے میں وہ مارے جاتے ہیں۔ جیسے 2 ایسے واقعات بھی رونما ہوئے، ایک قصور میں اور ایک ملتان کے علاقہ میں، جہاں پر 2 معصوم بچیوں کے ساتھ جنسی ہراساں انہیں کرنے پر، انہیں نازیبہ حرکات کرنے پر، انہیں جو ہے وہ نامرد ہونے کے بعد گرفتار کیا گیا۔ ان کا بھی مقابلہ ہوا، ان سے خود پسٹل چلا، اور جس کی وجہ سے وہ مردانہ کمزوری کا شکار ہونے کے بعد پولیس انہیں گرفتار کر لیتی ہے۔ اس کے بعد ایک بچی جو ہے وہ قصور کے علاقہ میں بھی زیادتی کے بعد قتل کی جاتی ہے، اس واقعے میں ملوث بھی ملزم مارا جاتا ہے۔ پھر چونگ کے علاقہ میں اتنی خوفناک واردات ہوتی ہے کہ بیوی جو ہے وہ شوہر کی آنکھوں کے سامنے 4 درندوں سے باری باری اجتماعی زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں، ویڈیو بھی بناتے ہیں، تصاویر بھی بناتے ہیں، پھر وہ ملزمان بھی مارے جاتے ہیں۔ حافظ آباد کے علاقے کی بات کی جائے، وہاں پر بھی اجتماعی زیادتی ہوتی ہے، اس میں 3 جو ہے درندے مارے جاتے ہیں، ایک ابھی تک مفرور ہے۔ جبکہ پھر مانگا منڈی میں ایک ایسا خوفناک واقعہ رونما ہو جاتا ہے۔ اس کے پیچھے دیکھنے کی وجوہات ہے کہ لوگ خاص طور پر اس واقعات میں ملوث کیوں نہیں ان چیزوں کو دیکھ کر عبرت پکڑ رہے، کیوں آئے روز ان واقعات میں اضافہ ہوتا چلے جا رہا ہے، ان پر نکیل کس طرح سے ڈالی جا سکے گی۔ اور دوسرا، اپنے بچے اور بچیوں کی حفاظت کو آپ یقینی بنائیں۔ اس بچی کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے، 12 سال کی محض اس کی عمر ہے، ساری زندگی اس کے ذہن میں، دماغ میں، اس کے گھر والوں کے لیے کتنی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، وہ بھی اس کو دیکھنا ہوگا۔ یہ جو 2 درندے اس واقعے میں ملوث تھے وہ تو مارے گئے، ساتھ ساتھ اپنے بچوں کا خیال بھی رکھیں، اور کہیں پر بھی انہوں نے جانا ہو، چاہے اکیڈمی ہے، اسکول ہے، آپ خود چھوڑ کے آئے، ان کی حفاظت کو خود ممکن بنائیں، نہ صرف اپنی بیٹیوں کی بلکہ بیٹوں کی بھی حفاظت خود ہی کریں، اور انہیں بتائیں کہ اس طرح کے معاشرے میں جو ہے وہ درندے گھوم رہے ہیں۔ تو ان درندوں کا بھی انجام وہی ہوا جو عوام دیکھنا چاہتی تھی۔ ہم نے جو ولاگ کیا تھا اس واقعے کے فوری بعد، جب ایک ملزم گرفتار پولیس نے کیا تھا، ابھی دوسرے کی گرفتاری باقی تھی، تو عوام یہی چاہتی تھی کہ ان کو جو ہے وہ عبرتناک سزا دی جائے، تو ان کی جو سزا ہے
وہ اسی طرح کی سامنے آئی جس طرح کی پہلے زیادتی کی وارداتوں میں درندہ صفت ملزمان کی سامنے آتی ہے. تو لہٰذا خود بھی اپنی اولاد کا، اپنے بچوں کا، اپنا بھی خاص طور پر خیال رکھیں. تو سی سی ڈی کے ان کاموں کو تو لوگ سہراتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں ساتھ ساتھ، لیکن پریشانی میں یہ بھی مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ان کے نام پر آج کل جو ہے وہ زیادتیاں بھی کی جا رہی ہیں، دہاڑیاں بھی لگائی جا رہی ہیں، اور لوگوں کو یہ بھی شبہ ہے کہ جو لوگ جو ہے وہ معصوم ہوتے ہیں، بے قصور ہوتے ہیں، انہیں بھی کہیں پر مار نہ دیا جائے. تو اس طرح سے جو کالی بھیڑیں ہوتی ہیں وہ ہر محکمے میں موجود ہوتی ہیں. خود احتسابی کا عمل یہاں کے جو ہیڈ ہیں سہیل ظفر چٹھا، وہ تو کہتے ہیں کہ خود احتسابی بہت ہی اچھے طریقے سے کی جائے گی اور جو اس میں ملوث پایا گیا اسے عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا. اب تک عوام جو ہے وہ اس ڈپارٹمنٹ سے خوش دکھائی دیتی ہے، لیکن اگر ان کی جانب سے کوئی زیادتی اور ظلم کیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ متنرف بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان واقعات میں ملوث ملزمان کو انجام تک پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے. لیکن یہ واقعات بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. آپ کے پاس کومنٹ سیکشن ہے، اس میں اپنی رائے سے ضرور ہمیں آگاہ کریں. دیکھیں ہم جو ہے وہ مزید ایسے خبروں سے، ایسے جو فالو اپ سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.